आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। डीजीसीए ने शमसी ताबकारी के मुमकिना खतरे के पेश नज़र एयरबस A320 तर्ज के तैयारों की परवाज़ों को फौरी तौर पर रोकने का हुक्म दिया है। इससे दुनिया भर में 6,000 तैयारे मुतासिर हुए हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी छत्तीसगढ़ के रायपुर में पुलिस के डायरेक्टर्स जनरल और इंस्पेक्टर्स जनरल की 60वीं कुल हिंद कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। हुकूमत ने पीर से शुरू होने वाले पार्लियामेंट के सरमाई इजलास से कबल कल एक कुल पार्टी मीटिंग बुलाई है। भारत ने श्रीलंका को ऑपरेशन सागर बंधु के तहत एनडीआरएफ के 80 एहलकारों समेत 27 टन राहती सामान भेजा है। श्रीलंका में तूफान से मरने वालों की तादाद बढ़कर 123 हो गई है। आईएमडी ने तमिलनाडु, पुदुचेरी और आंध्र प्रदेश के इलाकों में समुद्री तूफान दितवा के करीब आ जाने से शदीद बारिश के लिए रेड अलर्ट जारी किया है। और बैडमिंटन में लखनऊ में जारी सैयद मोदी बैनुल-अक़वामी टूर्नामेंट के खवातीन के सिंगल्स के सेमीफाइनल में भारतीय खिलाड़ी तन्वी शर्मा का मुकाबला जापान की खिलाड़ी हिना अकेची से होगा। अब खबरें तफसील से। शहरी हवाबाजी के डायरेक्टोरेट जनरल डीजीसीए ने मुल्क में एयरबस A320 तर्ज के तैयारों की परवाज़ों को फौरी तौर पर उस वक्त रोकने का हुक्म दिया है जब तक कि एयरलाइन लाजमी हिफाजती तब्दीली का अमल मुकम्मल नहीं कर लेती है। आज जारी करदा इस अहम इक़दाम में एयरबस A318, A319, A320 और A321 के बेड़े शामिल हैं। ऑपरेटर्स को हिदायत दी गई है कि वो अच्छी तरह की जांच पड़ताल और मरम्मत के अमल के मुकम्मल होने तक तैयारों को ग्राउंड पर ही रखें। एयरबस ने अपने A320 बेड़े के हजारों तैयारों की फौरी मरम्मत का हुक्म दे दिया है, जिसकी वजह से भारत की मुतादिद एयरलाइंस को भी परवाजों में खलल का सामना है। अंदाजा है कि दुनिया भर में तकरीबन 6,000 तैयारे इससे मुतासिर होंगे। एयरबस ने ये हिदायत एक A320 तैयारे के साथ पेश आने वाले वाक़े के बाद जारी की है, जिसमें शमसी ताबकारी के मुमकिना खतरे के बारे में मालूम हुआ था, जो अहम फ्लाइट कंट्रोल के डेटा को मुतासिर कर सकती है। एयरबस का सॉफ्टवेयर अपडेट 2 से 3 दिन में मुकम्मल हो जाएगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज रायपुर में पुलिस के डायरेक्टर्स जनरल और इंस्पेक्टर्स जनरल की 60वीं ऑल इंडिया कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहे हैं। वजीर आजम कल भी कॉन्फ्रेंस के दौरान मुख्तलिफ इजलास में शिरकत करेंगे। वजीर दाखिला अमित शाह ने गुज़िश्ता रोज रियासती राजधानी रायपुर के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में इस 3 रोजा कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह किया। इस साल की कॉन्फ्रेंस का मौजू है विकसित भारत, सलामती के पहलू। ये कॉन्फ्रेंस शहरियों को उभरते हुए चैलेंजों से महफूज रखने के लिए जदीद तरीन सलामती फ्रेमवर्क तैयार करने पर मरकूज है। कॉन्फ्रेंस के दौरान बाएं बाजू की इंतहा पसंदी, इनसदाद दहशतगर्दी, कुदरती आफात का बंदोबस्त, खवातीन की हिफाजत और पुलिसिंग ने फॉरेंसिक साइंस और मसनूई जहानत AI को मजबूत करने जैसे अहम कौमी सलामती के मौज़ूआत पर तबादला ख्याल जारी है। इस मौके पर मरकजी वजीर दाखिला ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले 3 बेहतरीन पुलिस स्टेशनों को ट्रॉफियां पेश की और बेहतरीन खिदमात के एवज दिए जाने वाले पुलिस मेडल्स अता किए। तकरीब से खिताब करते हुए जनाब शाह ने इस इनेकाद को दाखिली सलामती के हल और हिकमत अमली और पॉलिसी साजी के नजरियात वज़ा करने का प्लेटफॉर्म करार दिया। जनाब शाह ने कहा कि मुल्क ने गुज़िश्ता 11 साल के दौरान बुनियाद परस्ती, इंतहा पसंदी, शोरिश पसंदी और मनशियात से निमटने में काबिले जिक्र पेशरफ्त की है। जनाब शाह ने उभरते हुए चैलेंजों से मुल्क की हिफाजत के लिए दुरुस्त इंटेलिजेंस, वाज़े मकासद और तालमेल पर मबनी कार्रवाई की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने मजीद कहा कि कॉन्फ्रेंस के दौरान होने वाला तबादला ख्याल विकसित भारत की पुलिसिंग के लिए नक्शे राह तैयार करने में ताउन करेगा। इस कॉन्फ्रेंस में कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोभाल, उमूर दाखिला के मरकजी वजीर मुमलिकत नित्यानंद राय, मुख्तलिफ रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के डायरेक्टर जनरल्स ऑफ पुलिस और मरकजी पुलिस इदारों के सरबराहान शिरकत कर रहे हैं। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
حکومت نے پیر سے شروع ہونے والے پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس سے قبل کل ایک کل پارٹی میٹنگ بلائی ہے۔ میٹنگ میں پارلیمانی امور کے وزیر کرن رجیجو پارلیمنٹ کے دونوں ایوان میں سیاسی پارٹیوں کے لیڈروں سے ملاقات کریں گے۔ میٹنگ میں حکومت پارلیمنٹ اجلاس کے دوران لوک سبھا اور راجیہ سبھا کے کام کاج کو خوش اسلوبی کے ساتھ چلانے کو یقینی بنانے کے لیے تمام سیاسی پارٹیوں سے تعاون کی درخواست کرے گی۔ پارلیمنٹ کا سرمائی اجلاس پیر سے شروع ہوگا اور 19 دسمبر تک جاری رہے گا۔ اجلاس کے دوران کئی اہم بل پارلیمنٹ میں غور و خوض اور منظوری کے لیے پیش کیے جائیں گے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر پارلیمانی امور کے وزیر کرن رجیجو نے کہا کہ حکومت سیاسی پارٹیوں سے پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس کے دوران مثبت رویے کی توقع رکھتی ہے۔ جناب رجیجو نے اپوزیشن پارٹیوں سے دونوں ایوان کی کارروائی میں مکمل طور پر شرکت کرنے، تعاون کرنے، نیز ایک درخشاں پارلیمانی نظام قائم کرنے کی اپیل کی ہے۔ سمندری طوفان دتوا سے ہو رہی لگاتار بارش کی وجہ سے سری لنکا کے زیادہ تر حصوں میں جان و مال کا زبردست نقصان ہوا ہے۔ طوفان کی وجہ سے 123 لوگوں کی موت ہو گئی جبکہ 130 افراد لاپتہ ہیں۔ وہیں 3,70,000 سے زیادہ لوگ اس سے متاثر ہوئے ہیں۔ کئی دنوں تک جاری بارش کے بعد سمندری طوفان دتوا شمال مغرب میں تمل ناڈو کے ساحل کی جانب بڑھنے لگا ہے، جس سے بارش میں بتدریج کمی آئی ہے۔ تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ بھارتی امداد کے بروقت پہنچنے سے سری لنکا میں جاری بچاؤ کارروائیوں کو کافی تقویت ملی ہے۔ بھارتی امداد ایسے وقت میں پہنچی ہے جب جزیرہ ملک مئی 2017 کے سیلاب کے بعد سے بدترین قدرتی آفت کا سامنا کر رہا ہے۔ NDRF کے تجربہ کار اہلکار اور بھارتی ہیلی کاپٹروں نے زندگی بچانے والی کوششوں کو مزید تقویت دی ہے۔ حکام نے بتایا کہ مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 123 ہو گئی ہے اور کئی ندیاں خطرے کے نشان سے اوپر بہہ رہی ہیں۔ بھارت نے آپریشن ساگر بندھو کے تحت 21 ٹن امدادی سامان سے لدے 2 ہوائی جہاز روانہ کیے ہیں جو جزیرے پر بچاؤ کارروائیوں میں کام آئیں گے۔ حکام نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ متاثرہ علاقوں میں انخلا کو یقینی بنانے میں تعاون کریں۔ کولمبو سے احمد معین فاروقی کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے ضمیر رضوی۔ بھارتی موسمیات محکمے IMD نے شمالی تمل ناڈو، پدوچیری اور ملحقہ جنوبی آندھرا پردیش کے علاقوں میں شدید بارش کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے کیونکہ سمندری طوفان دتوا ساحلوں کے قریب پہنچ گیا ہے۔ سمندری طوفان کے شمال مغرب کی جانب بڑھنے کا امکان ہے اور توقع ہے کہ کل صبح تک ان علاقوں کے نزدیک خلیج بنگال کے جنوب مغرب میں پہنچ جائے گا۔ IMD نے کہا ہے کہ سمندری طوفان آدھی رات تک تمل ناڈو سے تقریباً 60 کلومیٹر دور رہے گا۔ کل تک تمل ناڈو کے علاقوں میں انتہائی شدید بارش کا امکان ہے۔ ساحلی آندھرا پردیش، یانم اور رائل سیما کے علاقوں میں بھی پیر تک شدید سے بہت شدید بارش کا امکان ہے۔ سمندری طوفان دتوا پچھلے 6 گھنٹے سے جنوب مغربی خلیج بنگال میں 8 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے آگے بڑھ رہا ہے۔ فی الحال یہ کرائیکل کے قریب 190 کلومیٹر اور چنئی کے 400 کلومیٹر جنوب میں جافنا کے جنوب مشرق میں 80 کلومیٹر پر مرکوز ہے۔ انڈونیشیا کے جزیرے آچے، شمالی سماترا اور مغربی سماترا میں سونامی، زلزلے اور سیلاب سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 248 ہو گئی ہے جبکہ 100 سے زیادہ لوگ اب بھی لاپتہ ہیں۔ بچاؤ کارکنوں نے آج بھی بہت سے تباہ شدہ علاقوں تک پہنچنے کے لیے جدوجہد جاری رکھی۔ نائب صدر جمہوریہ CP رادھا کرشنن کل کروکشیتر جائیں گے۔ جناب رادھا کرشنن نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف ٹیکنالوجی کروکشیتر کے 20ویں جلسہ تقسیم اسناد میں مہمان خصوصی کے طور پر شرکت کریں گے۔ بیڈمنٹن میں بھارتی کھلاڑی تنوی شرما، انتی ہوڈا اور کدامبی سری کانت لکھنؤ میں جاری سید مودی بین الاقوامی ٹورنامنٹ کے سنگلز کے مقابلوں کے سیمی فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ خواتین کے سنگلز کے کوارٹر فائنل میں 16 سال کی تنوی شرما نے ہانگ کانگ کی کھلاڑی سن یین ہیپی کو ہرایا۔ سیمی فائنل میں اب ان کا مقابلہ جاپان کی کھلاڑی ہینا اکیچی سے ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ DGCA نے شمسی تابکاری کے ممکنہ خطرے کے پیش نظر ایئر بس A320 طرز کے طیاروں کی پروازوں کو فوری طور پر روکنے کا حکم دیا ہے۔ اس سے دنیا بھر میں 6000 طیارے متاثر ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی چھتیس گڑھ کے رائے پور میں پولیس کے ڈائریکٹرز جنرل اور انسپکٹرز جنرل کی 60ویں کل ہند کانفرنس کی صدارت کر رہے ہیں۔ حکومت نے پیر سے شروع ہونے والے پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس سے قبل کل ایک کل پارٹی میٹنگ بلائی ہے۔ بھارت نے سری لنکا کو آپریشن ساگر بندھو کے تحت NDRF کے 80 اہلکاروں سمیت 27 ٹن راحتی سامان بھیجا ہے۔ سری لنکا میں طوفان سے مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 123 ہو گئی ہے۔ IMD نے تمل ناڈو، پدوچیری اور آندھرا پردیش کے علاقوں میں سمندری طوفان دتوا کے قریب آ جانے سے شدید بارش کے لیے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔
اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔